बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। दो बातें आज हम करेंगे। एक तो इमरान खान की शख्सियत के जो नए पहलू सामने आए हैं उसके बारे में आपको बताना बहुत ज़रूरी है। दूसरा, जब कप्तान ने रात अटक जेल के उस सेल में गुजारने से इनकार किया जिस सेल में नवाज शरीफ बंद थे, तो सुप्रीडेंट जेल ने उनसे क्या कहा वो भी आपको सबसे पहले वही बता देते हैं, क्योंकि आपकी दिलचस्पी की खबर यही होगी। तो वो एक जो अटक जेल का एक तो उसको हाई सिक्योरिटी जोन करार दिया गया है। वहाँ पे जो कमांडोज़ हैं वो तैनात हैं, और फिर उसके बाद जो बाहर का एरिया है वहाँ पर भी पुलिस की मुसलसल गश्त जारी है। ये इतलात बिल्कुल गलत और हक़ाइक़ के बरक्स निकली हैं कि लोगों ने जेल पर हल्ला बोला और इमरान खान के पास पहुंच गए और उसको छुड़ाने की कोशिश की। ये वो बिल्कुल वो पुरानी एक वीडियो चलाने की कोशिश की गई, हालांकि वो मुनाजर भी किसी और जगह के हैं अटक जेल के। ना वो हैयत है, ना वो शक्ल है, ना वहाँ पे किसी किस्म का कोई क्राउड आया। अब जब इनको लेकर गए हैं वहाँ पर, पहले तो ये सुप्रीडेंट जेल के कमरे में बैठे रहे और उसके बाद इनको कहा गया कि ले जाया गया उस सेल में। वो 9 बाई 12 का एक छोटा सा कमरा है, वहाँ पे चटाई बिछी हुई थी। मैं आपको जो वो मंज़र बता रहा हूँ जो हमें हमारे ज़राए ने बताया। एक सराना था और एक छोटा सा पंखा था और चटाई बिछी हुई थी। तो उन्होंने और वो जो जेल है उसके आगे जो उसका दरवाज़ा है जेल का, उसके आगे एक पर्दा, चेक जिसको हम कहते हैं ना, पर्दा नुमा चीज़ होती है, वो डाली गई थी। और फिर अंदर वो जेल की जो सलाखें होती हैं, वो जेल का दरवाज़ा लोहे का वो लगा हुआ था। तो वहाँ पे इनको जाकर जो है वो कहा गया कि जनाब ये रात आपने यहाँ पे गुजारनी है। तो ये फ़ौरन बाहर आ गए, कहने लगे ये मेरे साथ चलें। जेल सुप्रीडेंट से कहा कि आप एक कमरे में जाकर मैंने बात करनी है। वो ले आए, ज़ाहिर साहब वज़ीर-ए-आज़म थे। तो इन्होंने वहाँ पे जाकर शोर मचाना शुरू कर दिया। उन्होंने कहा कि जनाब मैं तो यहाँ पे नहीं जाता, ये तो बिल्कुल यहाँ पे मैं कैसे रात गुजारूँगा, यहाँ पे तो खटमल होंगे, चूंटियाँ होंगी और मैं नीचे कैसे लेटूँगा, यहाँ पे मैट्रेस भी नहीं है। तो वो भी उन्होंने कहा कि जनाब आप यहाँ पे बी और ए क्लास तो है नहीं, ये सी क्लास है, और आपके बारे में कोई हमें हुक्म भी बी और ए क्लास का नहीं मिला, तो आपको तो यहीं रहना पड़ेगा। तो ये फिर वहाँ पे गुस्से हो गए और कहा कि तुम मुझे जानते नहीं हो, मैं इस मुल्क का साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म रहा हूँ, इस मुल्क के लिए मेरी खिदमत है, क्रिकेटर हूँ, कप्तान हूँ, वर्ल्ड कप जितवा कर दिया, बड़े वो अपने कारनामे। उसने कहा कि वो आगे से बड़े तमीज़ से बोले। उन्होंने कहा सर आपकी सारी बातें ठीक है, आपकी सारी खिदमत होगी, लेकर एक अदालती फ़ैसला है और अब आपको वो जेल हो गई है, तो उस वजह से हम आपको यहाँ पर लेकर आए हैं। तो ये जो चीज़ें आप मांग रहे हैं, ये जब तक वो महकमा दाखिला पंजाब वो नहीं दे देता, तो उस वक्त तक मेरे वकीलों से कहने लगा जी बात करो, मैं उनसे बात करना चाहता हूँ। उन्होंने कहा जी अभी हमें अलाउ नहीं है, रात के इतना टाइम हो गया है, और ऐसे भी ये वक्त आपका जो है ना, यहाँ पे एक जेल मैनुअल है, और इस जेल मैनुअल के मुताबिक आपको उठना है, उसके मुताबिक आपको नाश्ता करना, इतने से बजे लेकर इतने बजे तक आपका नाश्ता होगा। कहता जी मुझे बताएं मुझे नाश्ते में क्या देंगे। उन्होंने कहा जी जो जेल में होता है, तो लेकिन आपकी पसंद का भी ख्याल रखा जाएगा, और उसमें ज़ाहिर आप साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म है। तो उन्होंने फिर कहा चले जी ठीक है। तो वो फिर उन्होंने कहा जी मुझे मैट्रेस मंगवाने की इजाज़त तो दे दी जाए। वो फिर दे दी गई, एक मैट्रेस जो है वो मंगवाया गया, कुछ तस्वीर कुछ ये चीज़ें सारी उनको दे दी गई। लेकिन वो इनकारी थे कि मैं उस कमरे में जाकर नहीं सोऊंगा और मैं वहाँ पे नहीं रहूँगा। लेकिन फ़िलहाल वो जो 2-3 रातें उन्होंने गुजारी हैं उसी कमरे में ही, उसी जेल के कमरे में गुजारी। उसके साथ एक छोटा सा जो जैसे उस कमरे से बाहर निकलते हैं एक छोटा सा वाशरूम है वहाँ है, और उसके बाद एक लॉन है, वहाँ पे चहलकदमी भी कर सकते हैं। लेकिन ये सारा हाई सिक्योरिटी जोन का एरिया है, उसके अंदर ही है। तो वहाँ पे ज़ाहिर जेल तो जेल होती है। अब इनको वो बनी गाला और वो उसकी सहूलियात तो नहीं है ज़मान पार्क जैसी। जेल सुप्रीडेंट ने भी ये कहा, उसने कहा कि जनाब अब आपको सज़ा हो चुकी है और आपकी जो सज़ा के हवाले से अहकामात है, हम तो मुलाजिम हैं रियासत के, तो हमने तो वही उसके ऊपर ही अमल दरामद जो है वो करना है। दूसरी बात, जो परवेज़ खटक ने बड़े इंकशाफात किए हैं इंटरव्यू में, उन्होंने तो इनका कच्चा चट्ठा खोल दिया है। बल्कि वो क्या कहते हैं ना, घर का बेदी लंका डाए। उन्होंने 2-3 बड़ी बातें एक टीवी इंटरव्यू में इमरान खान की शख्सियत के हवाले से कही। उन्होंने कहा जी एक तो ये शख्स कभी भी नहीं चाहेगा कि इसकी जगह कोई और लीडर बन जाए,
جو لیڈر بننے کی کوشش کرتا ہے یہ اس کی ٹانگیں کھینچ دیتا ہے یا اس کو جو ہے یہ کھڈے لین لگا دیتا ہے۔ دوسرا اس نے کہا کہ یہ اس نے جان بوجھ کر کیا تھا کہ محمود خان کو خیبر پختونخوا میں اور بزدار کو اس نے بنا دیا پنجاب میں تاکہ یہ کٹ پتلی رہے۔ منصوبہ اس نے کہا کہ یہ تھا کہ پنجاب اور خیبر پختونخوا میں چونکہ پی ٹی آئی کی حکومتیں تھیں تو انہوں نے کہا کہ ہم وہاں پہ اپنی مرضی کے نظام چلائیں گے اور اسلام آباد سے چلائیں گے، اور جو سابق سیکرٹری تھے وزیر اعظم کے اعظم خان، ان کے ذریعے دونوں صوبے چلائے جاتے تھے۔ احکامات یہ دیتا تھا عمران خان اور آگے سے عمل درآمد وہ اعظم خان کرتا تھا، اور وہ کہتے تھے کہ یہ صوبہ ہمارے ہاتھ، یہ دونوں صوبے ہمارے ہاتھ سے نہیں جانے چاہیے، اور وہ کٹ پتلی تھے۔ اور مجھے اسی وجہ سے وزیر اعلیٰ نے بنایا گیا تھا کیونکہ میں کٹ پتلی بننے کے لیے تیار نہیں تھا۔ پھر انہوں نے ایک اور انکشاف کیا، انہوں نے کہا کہ میں وزیر دفاع تھا لیکن دفاع سے متعلق کسی بھی اہم میٹنگ میں مجھے نہیں بلایا جاتا تھا۔ اس نے کہا جی مجھے نہیں بلایا جاتا تھا، جنرل فیاض آتے تھے، جنرل باجوہ آتے تھے، وہ عمران خان کی سپورٹ کرتے تھے اور وہ جو عمران خان کہتا تھا وہ کر دیتے تھے، اور اس کو وہ بتاتے رہتے تھے کہ آپ نے یہ کام کرنا ہے، یہ کام کرنا ہے، لیکن یہ کرتا اپنی مرضی تھا۔ وہ پھر انہوں نے کہا کہ اس نے ہمیں کئی مرتبہ شرمندہ کرایا کہ یہ ہمارے میٹنگ میں یا کابینہ میں بھی ایون کی یا پارٹی میٹنگ کور کمیٹی کے اجلاسوں میں بہت سے فیصلے ہم نے کر لیے، جب ہم باہر جاتے تھے تو اپنے فیصلوں سے مکر جاتا تھا کہ یہ جناب، اور پھر کہتا جو کمیٹیاں بنائی جاتی تھیں وہ بے اختیار تھی، یہ یو ٹرن لیتا تھا، یہ اپنے فیصلوں سے ہی پھر جاتا تھا۔ پھر انہوں نے ایک اور بات کی، انہوں نے کہا کہ اس نے پورے ملک کے جو نوجوان ان کو ہپنوٹائز کر رکھا ہے، اور ہپنوٹائز اس نے کہا اس نے اس وجہ سے کر رکھا ہے کہ یہاں پہ جتنی بھی چیزیں ہیں کہ یہ ایک جھوٹا بیانیاں کرتا ہے، مارکیٹ میں پھینکتا ہے، سائفر کا حوالہ دیا انہوں نے کہا جی، پھر اس کو ہتھوڑے مارتا ہے اس بیانی، یعنی کہ مسلسل اس کے اوپر اتنا زور دیتا ہے، اتنا زور دیتا ہے کہ لوگ سچ سمجھنے لگ جاتے ہیں۔ تو لوگ کہتے ہیں جی واہ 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 یہ کیا بات ہے جی، خان صاحب نے بڑی بات کر دی۔ یہ بھی ان کی طرف سے جو ہے وہ بات کی گئی، اور انہوں نے کہا کہ یہ اعتراف کیا، انہوں نے کہا یہ 3.5 سال حکومت رہی لیکن 3.5 سال میں ہم نے عوام کے لیے کچھ نہیں کیا۔ اور عمران خان انہوں نے کہا یہ تو ایک ایسا شخص ہے کہ جناب جو فیصلے ہمارے ساتھ کمٹمنٹ کی اور لیڈروں کے ساتھ کمٹمنٹ کی، تو وہ الیکشن بھی اس نے نہیں ہونے دیے۔ اور اس نے کہا کہ جولائی میں یہ حکومت، یہ پی ڈی ایم کی حکومت، انہوں نے کہا ہمارے مذاکرات کامیاب ہو گئے، جولائی میں یہ الیکشن کرانے کے لیے تیار ہو گئے۔ ہم نے جا کر خان سے پوچھا، کہتا نہیں جولائی میں الیکشن کرانے کی کیا ضرورت ہے، وہ الیکشن ہم ان کی مرضی سے کیوں کرائیں گے، وہ ہماری مرضی سے ہونے چاہیے۔ تو یہ وہ منع کر دیا، وہ مان گئی حکومت۔ اور یہ جناب کہتا ہے وہ اس چیز کی بھی تو انویسٹیگیشن جو ہے وہ ہونی چاہیے۔ اور پھر انہوں نے کہا یہ بستی بھی کرتا تھا کیونکہ اس کو سچ پسند نہیں ہے، جو بندہ سچ بولتا تھا نا اس کی بستی کرتا تھا، تو تمہیں پتہ نہیں ہے فلاں نہیں ہے، اور پھر اسے اگلی میٹنگ میں بلاتا نہیں تھا، اور اس کو ڈیلائن لگا دیتا تھا۔ اور پھر وہ جناب کے پھر جو ایسے لوگ جن کا پی ٹی آئی کے ساتھ تعلق واسطہ بنا یا اس کے ساتھ وہ رہتے رہے، ان کو بہت زیادہ اس نے ڈچ کیا کہ کہیں یہ اوپر نہ آ جائیں۔ ہوشیار لوگ، یہ ہر وقت چاپلوسوں کے ارد گرد رہنے والا یہ شخص تھا۔ اور انہوں نے پھر یہ سائفر کی کہانی کا بھی انکشاف کیا، انہوں نے کہا کہ یہ بالکل اس نے بےایمانی کی ہے۔ اور جو القادر ٹرسٹ والا اس نے کہا جی ہمیں بلایا اور کہہ دیا جی یہ اس طرح کے پیسے، وہ شہزاد اکبر بریفنگ دے رہا تھا کہ یہ آپ اتنے پیسے برطانیہ سے آ رہے ہیں، وہ ہم نے قومی خزانے میں جمع کرانے ہیں، ہم یہی سمجھے کہ چلو جی اچھی بات ہے جمع ہو جائیں گے، لیکن اگلے دن پتہ چلا کہ یہ تو وہ القادر ٹرسٹ کا اور وہ بیریا ٹاؤن والا معاملہ ہے، اور یہ وہ پھر ہمیں بڑی شرمندگی ہوئی۔ اور پنجاب اور خیبر پختونخوا انہوں نے کہا کہ یہ عملی طور پر یہ اعظم خان ہی چلاتا تھا، اور جنرل باجوہ سے بھی اختلاف اسی وجہ سے ہوا تھا کہ سب سے پہلا اختلاف کہ وہ کہہ رہے تھے کہ علیم خان کو وزیر اعلیٰ بنا دیں، وہ بزدار کو ہٹائیں پنجاب سے، لیکن یہ نہیں مانا، اور وہ بار بار اس کی وجوہات بھی بتاتے تھے، خود کے جنرل فیض بھی اس کو کہتا رہا لیکن یہ نہیں مانا، یہ ضد کر کے بیٹھ کر نہیں میں اس کو لٹاؤں گا۔ اس نے کہا کہ اس کی بہت سی وجوہات تھی، بہرحال اس نے کہا کہ یہ میں تو اب پارٹی اپنی بنا لی ہے تو اس کا میں مقابلہ کروں گا، یعنی کہ پرویز خٹک تحریک انصاف کا مقابلہ کرے گا، ویسے بھی وہ تحریک انصاف پارلیمنٹیرین کا صدر ہے۔ اس نے کہا جی میں نے اپنی پارٹی جو ہے وہ بنا لی ہے، اب میں اس میں وہ لوگ شامل کروں گا جن کا ذاتی ووٹ بینک ہے۔ اس نے یہ بھی انکشاف کیا کہ عمران خان کے ساتھ ایسے لوگ ہیں جن کا ذاتی ووٹ بینک نہیں ہے، وہ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ وہ صرف پارٹی ووٹ بینک کے ساتھ اقتدار میں آ جائیں گے تو یہ بھی جو ہے وہ پاسبل نہیں ہوگا۔ تو یہ دو اہم خبریں تھیں جو میں نے کہا کہ آپ کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کر لی جائیں۔ اپنا خیال رکھیں، بہت شکریہ۔